إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتين ملت، تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر تمام نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ کا فضل اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی کے سب سے افضل ترین دن، زندگی کی سب سے بہترین ساعتیں، سب سے بہترین گھڑیاں ہمیں نصیب فرمائیں. آج ذوالحجہ کی ایک تاریخ ہے، ایک ذوالحجہ سے لے کر کے دس ذوالحجہ تک یہ زندگی کے سب سے افضل ترین دن ہیں، سب سے بابرکت دن ہیں. حتیٰ کہ اگر کوئی بندہ ان دنوں میں کوئی نیکی کر لے
اور کوئی رمضان کے مہینے میں نیکی کرے تو رمضان کے مہینے کی نیکیوں سے ان دنوں کی نیکیاں اللہ کو کہیں زیادہ محبوب اور کہیں زیادہ پسندیدہ ہیں۔ ان 10 دنوں کا تذکرہ قرآن کے مختلف آیات میں اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے مختلف احادیث میں ملتا ہے۔ ان دنوں کی افضلیت کی خاطر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان 10 دنوں کی قسم کھائی، کہا والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 ان بابرکت راتوں کی، ان بابرکت دنوں کی۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ جن 10 دنوں کی اللہ تعالیٰ نے اس سورہ فجر میں قسم کھائی ہے، اس سے مراد 1 ذوالحجہ سے لے کر کے 10 ذوالحجہ ہیں۔ والشفع والوتر، قسم ہے جفت دن کی، قسم ہے طاق دن کی۔ اس کے تعلق سے مفسرین کا لکھنا ہے کہ یہ جفت دن اور طاق دن انہی عشر ذوالحجہ میں 1 سے 10 تاریخ کے درمیان آتے ہیں۔ ایک اور جگہ انہی 10 دنوں کا اللہ تعالیٰ نے سورہ حج میں ایسے تذکرہ کیا کہ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، کہ لوگوں کو چاہیے کہ ان مقررہ مخصوص دنوں میں اللہ کو کثرت سے یاد کریں، کثرت سے اللہ کا ذکر کریں۔ ان دنوں سے مراد، جمہور مفسرین یہی لکھتے ہیں کہ ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں کہ جن دنوں میں اللہ تعالیٰ نے بکثرت اپنے ذکر کا، اللہ کے ذکر کا، کثرت سے اللہ کو یاد کرنے کا اللہ نے اس میں حکم دیا ہے۔ تو اس پر اللہ کا بندے کو شکر گزار ہونا چاہیے۔ رمضان کی مغفرتیں، رمضان کی برکتیں عوام عام طور پر جانتی ہے، لیکن ان 10 دنوں کے تعلق سے عوام بڑی غفلت میں ہے کہ ان 10 دنوں کے اعمال اللہ تعالیٰ کے نزدیک کسی بھی آدمی کی زندگی میں کیے گئے کسی بھی نیک عمل سے کہیں زیادہ افضل، کہیں زیادہ بہتر اور اللہ کو کہیں زیادہ پسندیدہ ہیں۔ مشہور روایت ہے صحیح بخاری کی، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من هذه الایام، کہ زندگی کا کوئی بھی دن ہو، سال کا کوئی بھی دن ہو، اس میں بندہ کوئی بھی نیکی کر لے، بڑی سے بڑی قربانی پیش کر لے، بڑی سے بڑی عبادت کر لے، اللہ کو ان دنوں میں کیے جانے والی قربانیاں، ان دنوں میں دی جانے والی عبادتیں، قربانیاں اتنی پسند نہیں ہیں جتنی اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں کیے جانے والی نیکیاں پسند آتی ہیں۔ یعنی مثال کے طور پر کل مغرب سے ہماری پہلی تاریخ شروع ہوئی، اگر بندہ ان 10 دنوں میں سبحان اللہ، الحمدللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ یا اس جیسا کوئی بھی اللہ کی تعریف، تسبیح، تکبیر کا کوئی کلمہ کہہ لے، یا کوئی بھی نیکی کر لے، کسی کی مدد کر دے، کوئی بھی عبادت کر لے، کوئی خیر کا کام کر لے، کسی سے مسکرا کے مل لے، غرض یہ کہ کوئی بھی کام جو نیکی کا کام شریعت میں کہلاتا ہے اگر ان 10 دنوں میں کر لے تو یاد رکھیں اس میں سے کوئی بھی ایک کام، کوئی بھی ایک عبادت، کوئی بھی ایک نیکی اللہ تعالیٰ کو ہماری زندگی بھر میں کسی بھی دن کوئی بھی نیکی ہم نے کی ہو اس سے کہیں زیادہ پسندیدہ، اس سے کہیں زیادہ اللہ کو محبوب ہے۔
صحابہ نے جب یہ سنا تو مشہور حدیث ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صحابہ کے اس سوال پر کہ اے اللہ کے نبی، اگر کوئی بندہ دوسرے دنوں میں جہاد کر لے تو ان دنوں جہاد کا جو ثواب ہوگا کیا وہ ان دنوں کی نیکیوں سے زیادہ ہوگا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں، ہاں اگر ایک شکل ہو کہ بندہ اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے نکلے، اپنی جان اللہ کے نام قربان کر دے، اپنی سواری کو اللہ کے نام پہ کٹا دے، نہ اس کا مال بچے نہ اس کی جان بچے، تو اس آدمی کو انشاءاللہ اجر زیادہ ہوگا، نیکی زیادہ ہوگی اس آدمی کے مقابلے جو ان دنوں میں کوئی نیکی کا عمل کر لے۔ ہاں اگر وہ جان بچا کے واپس آ جائے، جہاد کر کے واپس آ جائے، تو اس سے کہیں زیادہ اجر و ثواب ان 10 دنوں میں نیکی کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ان کی اہمیت و فضیلت کو سمجھیں، ان کی اہمیت کو سمجھیں، ان دنوں میں خیر کے کام کرنے کی کوشش کریں۔ سب سے بڑا خیر کا کام، اللہ نے جو واجبات ہم پہ قرار دیے ہیں، 5 وقت کی نماز باجماعت پڑھنا، 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنا، حسن سلوک کرنا، بیوی بچوں کا خیال رکھنا، اپنے سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، حلال کمائی کرنا، حرام سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا، حرام کاموں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا، یہ سب سے افضل، سب سے بہتر، سب سے پسندیدہ اللہ تعالیٰ کے کام ہیں۔ جیسا حدیث آپ نے سنی ہوگی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندے کا کوئی بھی عمل مجھے جتنا پسند ہے، اس میں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل یہ ہے کہ میں نے اس پہ کوئی چیز واجب کی ہو، فرض کی ہو، اس فرض کو وہ ادا کر دے، اس فرض سے زیادہ کوئی اور مجھے چیز پسند نہیں آتی۔ تو معزز حاضرین، ان دنوں میں فرائض کی پابندی کریں۔ یاد رکھیں، زندگی میں ہم پر 2 قسم کے حقوق ہیں۔ ایک حق وہ ہے جس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہے، حقوق اللہ۔ ایک حق وہ ہے جس کا تعلق بندوں سے ہے، حقوق العباد۔ ان دونوں حقوق میں اللہ تعالیٰ نے کچھ فرائض رکھے، کچھ سنتیں رکھی، کچھ نفل رکھے۔ حقوق اللہ میں اللہ نے جو واجبات ہم پہ قرار دیے ہیں، ان واجبات کی ادائیگی اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ حقوق العباد میں اللہ نے جو ہم پہ واجبات رکھے ہیں، ان واجبات کی ادائیگی اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ کوئی بندہ اس سے یہ نہ سمجھے، اس سے یہ مطلب نہ لے کہ نیکیوں سے مراد سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، روزہ، نماز، صدقہ صرف یہ نیکیاں نہیں ہیں، بلکہ نیکیاں یہ بھی ہیں کہ آپ اپنی بیوی سے بہتر سلوک کرو، نیکی یہ بھی ہے کہ والدین کی اطاعت کرو، والدین کو ناراض نہ کرو، نیکی یہ بھی ہے کہ اپنی تجارتوں میں حرام کو داخل نہ کرو، نیکی یہ بھی ہے کہ پڑوسیوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ، پڑوسیوں کو تکلیف پہنچانا حرام ہے، نیکی یہ بھی ہے کہ رشتوں کو نہ توڑو، رشتوں کو جوڑا کرو، رشتوں سے لگے رہو، نیکی یہ بھی ہے کہ ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ نیکی کا بندہ کوئی معنی یہ نہ سمجھ لے، نیکی کا معنی کوئی بندہ یہ نہ سمجھ لے کہ بس تسبیح پکڑ لے، خیر کی باتیں زبان سے کہہ دیں، یا پھر عبادت میں لگ جائے، صرف یہ نیکیاں نہیں ہوتی۔ حقوق العباد کو صحیح طور پہ ادا کریں، یہ بھی نیکیاں ہیں۔ اس میں سے کئی حقوق ایسے ہیں جو اللہ نے ہم پہ واجب کیے ہیں۔ اگر ہم نے شادی کی ہے، بیوی کی دیکھ ریکھ کرنا، بیوی کو کھلانا پلانا، بیوی کو پہنانا اڑانا، اس کے ساتھ بہتر سلوک کرنا، اس کے ساتھ نرم معاملہ کرنا، یہ تمام ہمارے واجبات میں سے ہے۔ ہم نیکیوں میں بہت زیادہ ہوں، عبادتوں میں بہت زیادہ ہوں، بیویوں کے ساتھ بدسلوکی کریں، اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑی سخت پکڑ ہوگی۔ خاص طور پر ایسے افضل دنوں میں، ایسے مبارک دنوں میں، جن دنوں میں اللہ تعالیٰ کو نیکیاں پسند ہوتی ہیں، بندہ اللہ کی نافرمانیاں کرے، بندہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرے، لوگوں کے حق مارے، بیوی بچوں کے حق مارے، والدین کے ساتھ بدسلوکی کرے، رشتوں کو توڑے، بیوپار میں حرام کاروبار کرنے لگے، یہ تمام چیزیں اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں۔ خاص طور پر ان دنوں میں، جن دنوں میں اللہ کو نیکیاں پسند ہیں، بندہ اس کے مقابلے اللہ کی نافرمانیوں میں لگ جائے۔ معزز حاضرین،
اپنے واجبات کو سمجھنے کی کوشش کریں، اللہ نے ہم پر جو واجبات کیے ہیں اس کو صحیح طور پر سمجھیں، اس کی اہمیت کو جانیں اور اس کو صحیح طور پر ادا کریں، ورنہ اللہ تعالیٰ کو بڑا غصہ آتا ہے ان پر جو اللہ کے واجبات کی کوئی قدر نہیں کرتے۔ تو معزز حاضرین، ان 10 دنوں کی اہمیت کو سمجھ کر خیر کے کاموں میں اپنے آپ کو لگانے کی کوشش کریں، اور جیسا میں نے کہا، سب سے اول واجب، سب سے پہلا خیر، سب سے بہتر خیر یہ ہے کہ آپ واجبات کی صحیح طور پر ادائیگی کریں، مسجدوں کو آباد کریں، با جماعت نماز پڑھیں، تکبیر تحریمہ میں شامل ہوں، تکبیر تحریمہ کے ساتھ نماز کی پابندی کریں، نماز میں تاخیر نہ کریں، سنتوں کے ساتھ نماز کو ادا کریں۔ یہ تمام ان دنوں میں کیے جانے والی نیکیاں ہیں، خاص طور پر ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال اللہ تعالیٰ کو بڑے پسندیدہ ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ دن بڑے افضل اس لیے بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں یوم عرفہ رکھا، جس دن اللہ کے نام پر نکلنے والے حاجی عرفات کے میدان میں جمع ہوتے ہیں، جن کے جمع ہونے پر اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے، ان تمام کی مغفرت کا وعدہ کرتا ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ شیطان عرفہ کے دن جتنا ذلیل ہوتا ہے، جتنا رسوا ہوتا ہے، اتنا کبھی رسوا نہیں ہوتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ عرفہ کے دن جتنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں اتنا زیادہ کسی اور دن آزاد نہیں کرتے۔ اور اسی طریقے سے ان 10 دنوں میں 10ویں تاریخ والا دن یوم النحر، عید والا دن، یہ تمام دنوں میں سب سے افضل دن ہے، یہ تمام دنوں میں سب سے افضل دن ہے یوم النحر، کہ جس دن بندہ اللہ کے نام پر قربانی کرے، جس دن بندہ اللہ کے نام پر قربانی پیش کرے، یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑا افضل، بڑا ہی بہترین دن ہے۔ اور یہ دن اس لیے بھی افضل ہیں کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ مختلف قسم کی عبادتوں کو، جو امہات العبادات ہیں، جو ارکان اسلام ہیں، اللہ نے ان تمام کو اس میں جمع کر دیا۔ مثال کے طور پر نمازیں تو واجب ہیں، ہر دن نماز فرض ہے، اسے ادا کرنا ہے۔ روزوں کو لے لیں، ان دنوں میں روزے رکھنا افضل ہے، 9ویں تاریخ کے روزے کی بڑی فضیلت ہے۔ اور اسی طریقے سے زکوٰۃ، صدقہ و خیرات کو لے لیں، صدقہ و خیرات بھی نیکی کا کام ہے، ان دنوں میں بندوں کو کرنا چاہیے۔ اور انہی دنوں میں اللہ تعالیٰ کے گھر کا حج کیا جاتا ہے، حج بیت اللہ بھی انہی دنوں میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے امہات العبادات، جو بڑی بڑی عبادتیں ہیں، ارکان اسلام ہیں، ان تمام کو انہی 10 دنوں میں اللہ نے جمع کر دیا۔ تو معزز حاضرین، ان دنوں کی فضیلت کو سمجھیں، ان دنوں کی اہمیت کو جانیں، اور اپنے آپ کو حرام کاریوں سے، اپنے آپ کو حرام کاموں سے، واجبات میں کوتاہی کرنے سے روکے رکھیں، بچائے رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ان دنوں کی نیکیوں کو بڑا پسند فرماتے ہیں۔ معزز حاضرین، ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک یہ بھی عمل ہے کہ 9ویں تاریخ کا روزہ، عید سے ایک دن پہلے کا روزہ، یہ بڑا ہی افضل روزہ ہے، جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ اگر یہ ایک روزہ رکھ لے، اللہ تعالیٰ اس کے 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دیتے ہیں، اس کے 2 سال کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، ابھی ہم ان دنوں میں داخل ہو چکے ہیں۔ جیسا میں نے کہا، حقوق اللہ ہوں یا حقوق العباد ہوں، اللہ کے حق ہوں یا بندوں کے حقوق ہوں، ان حقوق کی ادائیگی میں اپنی جانچ کریں، اپنے آپ کو جانچ کر کے دیکھیں، جہاں پر ہم کوتاہی کر رہے ہوں اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، جہاں ہم سے کمی ہو رہی ہو وہاں اپنے آپ کو درست کرنے کی، سدھارنے کی کوشش کریں۔ اور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق، اس میں کچھ واجبات ہیں، کچھ مستحبات و سنن ہوتے ہیں، واجبات کی خاص طور پہ پابندی کریں۔ سنن و مستحبات اگر کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، حقوق العباد میں اللہ نے کچھ واجبات رکھے ہیں، واجبات کو پہلے ادا کریں، سنن و مستحبات کو کر لیتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان بابرکت دنوں کی برکتوں کو حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو شرف قبولیت سے نوازے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد،
معزز حاضرین، ان دنوں میں جو نیکیاں کی جاتی ہیں ان میں سے بڑی ایک اہم نیکی حج بیت اللہ کے تعلق سے میں نے آپ کو بتایا کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے حج کی توفیق نصیب کر دی وہ اللہ تعالیٰ کے گھر کا حج کریں، جس کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی نبی کریم علیہ السلام کی سنت کے مطابق حج ادا کر کے واپس لوٹے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایسے واپس لوٹے گا جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکلا ہو۔ ماں کے پیٹ سے جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے نام اعمال میں کوئی گناہ نہیں ہوتا، نام اعمال اس کا پاک صاف ہوتا ہے، تو ایسے اللہ تعالیٰ ان کو واپس لوٹاتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بندہ اخلاص کے ساتھ سنت کے مطابق حج کی ادائیگی کر لے تو اللہ تعالیٰ نے اس کا صرف ایک بدلہ رکھا ہے، اور بدلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت کا مستحق بنا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جتنے لوگوں کو اللہ نے اس مرتبہ حج کی توفیق دی ہو اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو مکمل اجر و ثواب کے ساتھ لوٹائے۔ معزز حاضرین، ان دنوں میں کیے جانے والے نیک اعمال میں سے ایک بڑا عمل اللہ کے نام پر قربانی پیش کرنا ہے، اللہ کے نام پر قربانی پیش کرنا ہے۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں یہ قربانی جیسا نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہر گھر پر ایک قربانی واجب ہے، علی کل اہل بیت فی کل عام اضحیہ، ہر گھر پر ایک سال میں ایک مرتبہ قربانی واجب ہوتی ہے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے تھوڑی سی چھوٹ دی، فرمایا کہ من وجد ساعة فلم یضحی فلا یقربن مصلانا، کہ جس کو کشادگی ہو، جس کی حیثیت ہو، جس کے پاس پیسہ ہو، باوجود اس کے قربانی پیش نہ کرے تو اسے عیدگاہ آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ پھٹکے۔ ان دونوں حدیثوں کو ملا کر کے یہ پتا چلتا ہے کہ جن کو اللہ نے حیثیت دی ہے، جن کو اللہ نے طاقت دی ہے، سال میں ایک قربانی اللہ کے نام پر ان پر واجب ہے، جس قربانی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ، کہ جو قربانیاں تم پیش کرتے ہو نہ اس کا گوشت اللہ کو پہنچنا ہے، نہ اس کا خون اللہ کو پہنچنا ہے، اللہ کو کوئی چیز پہنچتی ہے تو تمہارے دلوں کا تقوی، تمہارے دلوں کا ایمان، یہ اللہ تعالیٰ جانچتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے۔ تو معزز حاضرین، جس جس کو اللہ نے حیثیت دی ہے، اور ہر کوئی اپنی حیثیت کو بہتر طور پہ جانتا ہے، ہر کوئی اپنی طاقت کو بہتر طور پہ جانتا ہے، جس کو طاقت مختصر پیسے کی ہو چھوٹی سی قربانی پیش کرے، جس کو اللہ نے طاقت دی ہو وہ بڑی قربانی پیش کرے، چھوٹے جانور، بڑے جانور، اللہ تعالیٰ نے مختلف جانور قربانی کے لیے رکھے ہیں، جانور خود قربان کریں، خود کھائیں، اپنے گھر پہ رکھیں، غریبوں کو بانٹیں، رشتہ داروں میں بانٹیں، اس کا خاص طور پہ خیال کریں۔ یاد رکھیں ہر کوئی اپنی حیثیت کے حساب سے قربانی کرے، نہ دکھاوے کے لیے بہت زیادہ قربانیاں پیش کرے، نہ دکھاوے کے لیے بڑے بڑے جانور لے کے آئے، اور نہ ہی بخیلی کرتے ہوئے طاقت ہونے کے باوجود کسی چھوٹے جانور پر اکتفا کر لے۔ معزز حاضرین، اللہ دلوں کو جانچنا چاہتا ہے، اللہ دلوں کے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے، نہ دکھاوا اللہ کو پسند ہے، نہ بخیلی اللہ کو پسند ہے، اللہ تعالیٰ کو درمیانی معاملات بڑے پسند آتے ہیں۔ اپنی اپنی طاقت کے حساب سے قربانی ضرور کریں، قربانی کے لیے ایسی کوئی شرط نہیں ہے کہ بندے پر قرض نہ ہو، بندے پر قرض نہ ہو، بندے پر ذمہ داری نہ ہو، ایسی کوئی شرط نہیں ہے۔ آپ اپنے آپ کو بہتر جانتے ہیں، آپ اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں، اگر آپ کے پاس پیسہ ہے قربانی کے لیے کبھی پیچھے نہ ہٹیں، قربانی ضرور کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی ضیافت کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ان دنوں میں کھلانا پلانا چاہتا ہے، اللہ کی ضیافت کو قبول کریں، قربانی کریں، خود کھائیں پئیں، اللہ کے بندوں کو کھلائیں پلائیں۔ اور یاد رکھیں کوئی رکاوٹ قربانی میں نہیں ہے، ہاں اگر طاقت نہیں ہے، ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے تو ایسی صورت میں قربانی واجب نہیں ہوتی ہے، ایسی صورت میں قربانی واجب نہیں ہوتی ہے، اگر طاقت ہے تو قربانی ضرور کریں۔ ہاں اگر کسی کے پاس ہاتھ میں لیکوڈ کیش نہیں ہے، ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے، لیکن اس کی حیثیت ہے، اس کی صلاحیت ہے، اس کی طاقت ہے کہ آج وہ قرض لے کر کے قربانی کر لے، بڑی آسانی کے ساتھ وہ قرض ادا کر پائے گا، بڑی آسانی کے ساتھ قرض ادا کر پائے گا۔ جیسے بعض لوگوں کے تعلق سے ہوتا ہے کہ کہیں سے پیسے آنے ہوتے ہیں، ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے، کچھ دنوں بعد پیسے آ جائیں گے، ایسوں کو چاہیے کہ قربانی کر دیں، قرض لے لیں، اللہ اس کے قرض کو مکمل کرے گا، قربانی کبھی پیچھے نہ ہٹیں، قربانی میں کبھی پیچھے نہ ہٹیں۔ اور جن لوگوں نے قربانی کا ارادہ کیا ہو، جو لوگ قربانی کا ارادہ کر لیے ہوں، ایک حکم کو یاد رکھیں کہ کل چاند کے دکھ جانے کے بعد سے لے کر کے
کل مغرب سے لے کر کے عید کے دن تک، یعنی اس کے قربانی کرنے تک، جو آدمی قربانی کرنا چاہتا ہے وہ اپنے بدن کے بال نہ کاٹے، بدن کے بال نہ کاٹے، وہ اپنے ناخن نہ کاٹے، یا بدن کے چمڑے نہ اکھیڑے، جیسے کسی کے ہونٹ کے چمڑے اکھیڑنے کی عادت ہوتی ہے، کسی کو پیر کے، کسی کو ہاتھ کے، انگلیوں کے چمڑے اکھیڑنے کی عادت ہوتی ہے، ان تمام سے اسے رکنا ہے، ان تمام سے اسے رکنا ہے۔ جس نے قربانی کا ارادہ کر لیا، اسے چاہیے کہ ارادہ ہونے کے بعد سے لے کر کے قربانی پیش کرنے تک، قربانی پیش کرنے تک اپنے بال، اپنے بدن کے ناخن اور اسی طریقے سے بدن کے چمڑے نہ اکھیڑے، اس کو روکے رکھے۔ قربانی ہو جانے کے بعد اب اسے اختیار ہے، چاہے تو سر کے بال کاٹے، چاہے سر کے بال نہ کاٹے، چاہے ناخن کاٹ لے، چاہے ناخن نہ کاٹے، اس کی اپنی مرضی کی بات ہے۔ تو معزز حاضرین، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ جب سے قربانی کا ارادہ ہوا ہو، جن لوگوں نے پہلے سے ارادہ کر لیا ان کو کل شام سے بچنا چاہیے، جس کا آج سے ارادہ ہے وہ آج سے بچے، جس کے پاس ہے نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، دو دن بعد اس کو پیسہ مل جائے، دو دن بعد اس کا ارادہ بن جائے، دو دن بعد وہ ارادہ کر لے قربانی کرنے کا، جب سے اس نے ارادہ کیا ہو تب سے لے کر کے قربانی پیش کرنے تک وہ اپنے بدن کے بال، ناخن اور چمڑے نکالنے سے پرہیز کرے۔ معزز حاضرین، بڑے بہترین دن، بڑی بہترین عبادتیں، بڑے بہترین اعمال اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھے ہیں۔ ان 10 دنوں کو کثرت سے آپ عبادتوں میں گزارنے کی کوشش کریں، اور زیادہ سے زیادہ تکبیر آپ کہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ کلمہ آپ کی زبان پر کثرت سے ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، تکبیر کے تعلق سے دو مسئلے میں آپ کے سامنے رکھوں۔ ایک تکبیر عام تکبیر، ایک خاص تکبیر ہے۔ عام تکبیر یہ ہے کہ آپ چلتے پھرتے بازار میں، گھروں میں، جب چاہے آپ اللہ کی تکبیر کو بیان کرتے رہیں، اللہ کی بڑائی بیان کرتے رہیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہ آپ کی زبان پہ ہمیشہ رہے۔ ان 10 دنوں میں خاص طور پر آپ اس کا خیال کریں۔ خاص تکبیر یہ ہے کہ 9 تاریخ سے 13ویں تاریخ کے مغرب تک، سورج کے غروب ہونے تک آپ کثرت سے تکبیر کہیں گے۔ عام طور پر مسلمانوں میں رواج عام ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد تکبیر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اگر کوئی تکبیر کہتا ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اگر کوئی پہلے تسبیح، استغفر اللہ نماز کے بعد کے اذکار کہہ کر کے تکبیر کہتا ہے کوئی حرج کی بات نہیں ہے، تو نمازوں کے بعد تکبیر، یا عام طور پر 9 تاریخ سے لے کر کے 13 تاریخ تک بکثرت تکبیر، یہ تکبیر مقید ہے، خاص قسم کی تکبیر ہے جس کی اجازت شریعت میں ملتی ہے، تو اس کا خاص طور پر اہتمام ہمیں کرنا چاہیے۔ عام طور پر ان 10 دنوں میں کثرت سے ہم اللہ کا ذکر کریں، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ، لا حول ولا قوة الا باللہ، یا اس قسم کے جو کلمات ہوں اللہ کی بڑائی کے آپ بیان کرتے رہیں۔ ان دنوں کی نیکیاں اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں، ان دنوں کی نیکیاں اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں۔ ان دنوں میں اللہ کو ناراض نہ کریں، ان دنوں میں اللہ کو غصہ دلانے والے کام نہ کریں، ان دنوں میں اپنے آپ کو اللہ سے دور نہ کریں، بلکہ اپنے آپ کو اللہ سے قریب کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دنوں کی برکتوں کو ہمیں حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ان دنوں کو ہماری زندگی کے بہتر دن بنائے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنائے، زندہ رکھے، جب موت دے تو کلمہ لا الہ الا اللہ پر ہمارا خاتمہ فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أصلح لنا دينه وأمرنا، وأصلح لنا دنيا فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، اللهم اجعل الحياة زيادة في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.